اللہ وسا آئے عمر آئے تے ایک منٹ اچھا منیر آ گیا بھی آئے عمر در ادھر من چار دن اندر موبائل گھر رکھتے بلال تے علی پیچھے کہیں نہیں کھڑے نان کے لگا گوت گھن دنے گیا بلال کے سر اون دے ہاتھ کھلا تے رحم تھا پہنچا دیا او سلیب کو ہاتھ لگی سلیب علی دی تو بڑے نکل دے جی رات رہی والا دے ٹنڈے کار مریض والا اچھا مکی کی بھرائی سکائی لوڈنگ لوڈنگ سے نہیں جائیں گے ہاں زیادہ تو سالے چلے پائے گا کل جڑے گٹو پلٹے آوے اتھوں باہر کے ادھے کھنڈایا سے وہ کتھے گئے چھانا کیا